अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KBN न्यूज़ की खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। लॉर्ड्स इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी हैदराबाद का वाहिद मुस्लिम माइनॉरिटी ऑटोनोमस इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट एफिलिएटेड टू उस्मानिया यूनिवर्सिटी बेहतरीन प्लेसमेंट्स के साथ। जोड़ों की पुरानी से पुरानी लाइलाज तकलीफ जैसे घुटनों का दर्द, पीठ और कमर का दर्द, कंधे, गर्दन और पैरों में दर्द के लिए संधि प्लस प्लस एक संजीवनी बूटी की तरह है, या यूं कहे कि एक स्थायी इलाज साबित हो चुका है। लाखों लोग इसे अपना चुके हैं और दर्द पर विजय प्राप्त कर चुके हैं। जब हम नियमित रूप से संधि प्लस प्लस से मालिश करते हैं तो त्वचा इसे तुरंत ऑब्जर्व करके जोड़ों के सूक्ष्मतम अवस्था में पहुंचा देती है। तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन ने तकर्रुरात के लिए एक और एलामिया किया जारी। बल्दी नज़्म नस्क में 175 टाउन प्लानिंग बिल्डिंग ओवरसीज ऑफिसर्स की जायदादों पर तकर्रुरात के लिए कमीशन ने एलामिया किया जारी। 20 मई से 13 अक्टूबर तक दरख्वास्तें दाखिल की जा सकती हैं। सोशल मीडिया में तहकीक के बगैर वीडियो वायरल करना महंगा पड़ सकता है। पुलिस की जानिब से बारहा इंतबाह दिए जाने के बावजूद सोशल मीडिया में बेबुनियाद और गुमराहकुन वीडियोस के वायरल होने का सिलसिला जारी। राजा सिंह के भांजे के इस्लाम कबूल करने से मुतल्लिक एक झूठा वीडियो इन दिनों सोशल मीडिया में काफी वायरल, जिसमें ये दावा किया गया कि राजा सिंह के भांजे ने इस्लाम कबूल कर लिया। लेकिन साइबर क्राइम पुलिस ने इस सिलसिले में कांग्रेस के लीडर के खिलाफ एक केस दर्ज कर लिया। शहर हैदराबाद में धुआंधार बारिश की वजह से कई मुकामात पर सड़कों पर पानी जमा, जिसकी वजह से गाड़ी सवारों को मुश्किलात का सामना। शहर के मुसरम्बाग ब्रिज के ऊपर से पानी बह रहा था, जिसके पेश नजर मलकपेट और एलबी नगर की तरफ से अंबरपेट जाने वाली ट्रैफिक के रुख को मोड़कर ब्रिज को बंद कर दिया गया। तेलंगाना के वजीर फाइनेंस हरीश राव ने दो टुक अंदाज में किया वाज़े कि वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव वाहिद शख्स है जिन्होंने मुल्क में किसानों को 24 घंटे मुफ्त बिजली फराहम करने का वादा किया। रियासती वजीर मुखन्ना वी प्रशांत रेड्डी ने स्पीकर असम्बली पोचाराम श्रीनिवास रेड्डी के खिलाफ तौहीन आमेज रिमार्क्स करने पर बीजेपी रुकन असम्बली इटाला राजेंद्र को शदीद तनकीद का निशाना बनाया और उन्हें मौजरत ख्वाही करने का किया मुतालबा। सदर बीजेपी तेलंगाना बंडी संजय कुमार ने चीफ मिनिस्टर पर असेंबली इजलास ज्यादा दिन तक चलाने से खौफजदा होने का किया इल्जाम आयद। प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा, दस्तूरी ओहदे पर रहते हुए सियासी तनकीदें करना गैर मुनासिब। बीजेपी के सीनियर कायद व साबिक वजीर इटाला राजेंद्र ने चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव को किया चैलेंज कि अगर उनमें हिम्मत है तो उन्हें यानी इटाला राजेंद्र को असेंबली में दाखिल होने से रोक कर दिखाएं। तेलंगाना की रुकन खानसाज कौंसिल कविता ने इल्जाम आयद किया कि मोदी रियासत में चलाई जा रही स्कीमों को रोकने की साजिश कर रहे। MLC कविता ने कहा, मरकजी वजीर निर्मला सीतारमण ने रियासत में आकर फोटो पंचायत कायम की। उन्होंने मोदी की तस्वीर को राशन की दुकानात पर नहीं बल्कि निर्मला सीतारमण के एतराज का जवाब देते हुए कहा है कि उनकी फोटो पेट्रोल पंप्स पर लगाई जाएं। तेलंगाना के वजीर पंचायत राज ई दयाकर राव ने कहा, रियासत में तकरीबन 9 करोड़ अफराद को इमदादी पेंशन दी जा रही। उन्होंने कहा, मुल्क में सिर्फ मुअम्मर और माजूर अफराद को पेंशन दी जाती है। निशानदही करते हुए उन्होंने कहा, रियासत में बीड़ी मजदूरों, तनहा जिंदगी गुजारने वाली ख्वातीन और दीगर को भी पेंशन दी जा रही। हैदराबाद सिटी पुलिस कमिश्नर CV आनंद ने जुमे के दिन गणेश विसर्जन के इनेकाद के ज़िमन में आज बालापुरता टैंकबंड रूट मैप का किया मुआयना और आवाम से पुरअमन तौर पर गणेश विसर्जन मनाने की अपील। नाज़रीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, डॉक्टर मीर जवाद जार खान, सीनियर एक्सपीरियंस्ड ऑर्थोपेडिक सर्जन, बोन फ्रैक्चर, जॉइंट रिप्लेसमेंट, हिप रिप्लेसमेंट और स्पाइन सर्जरी कामयाबी से अंजाम दे रहे हैं। इसके अलावा न्यूरो सर्जरी, कार्डियोलॉजी, गैनाकोलॉजी, डेंटल, जनरल मेडिसिन, डायलिसिस और फिजियोथेरेपी जैसे शोबाजात में इंतहाई कामयाबी के साथ वाजिबी फीस में इलाज किया जा रहा है। शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स। अस्पताल में 24 घंटे MRI, CT स्कैन, 2D डिजिटल एक्सरे, अल्ट्रासाउंड, ऑपरेशन थिएटर, ICU और लैब की सहूलत दस्तयाब है। आपकी उम्मीदों के ऐन मुताबिक जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद।
بہتر تعلیم سے ہی ممکن ہو سکتا ہے آنے والا کل. اقرا جونیئر کالج فار گرلز recognized by the Government of Telangana. Courses offered: MPC, BPC, CEC and MEC. Corporate quality of education. Remarkable results in every group. Highly qualified faculty. Well-furnished classrooms. Fully equipped science lab. Secure CCTV surveillance. Hurry up, admissions are in progress. Iqra Junior College for Girls, Mehboob Colony Road, Asif Nagar, Hyderabad. بریک کے بعد کی خبروں میں دوبارہ آپ کا خیر مقدم ہے. بڑھتے ہیں مزید خبروں کی جانب. تلنگانہ پبلک سروس کمیشن نے تقررات کے لیے ایک اور اعلامیہ جاری کیا. بلدی نظم و نسق میں 175 ٹاؤن پلاننگ بلڈنگ اوورسیز آفیسرز کی جائیدادوں پر تقررات کے لیے کمیشن نے اعلامیہ جاری کیا. 20 مئی سے 13 اکتوبر تک درخواستیں داخل کی جا سکتی ہیں. یہ جائیدادیں ڈائریکٹر آف ٹاؤن اینڈ کنٹری پلاننگ محکمے بلدی نظم و نسق کے تحت رہیں گے. امیدوار کمیشن کی ویب سائٹ www.tspsc.government.in سے استفادہ کر سکتے ہیں. محکمہ بہبودی خواتین و اطفال میں تقررات کے لیے 5 ستمبر کو اعلامیہ جاری کیا گیا تھا. 23 جائیدادوں کے لیے 13 ستمبر تا 10 اکتوبر درخواستیں پبلک سروس کمیشن کے ویب سائٹ پر داخل کی جا سکتی ہیں. تلنگانہ حکومت نے مختلف محکمہ جات میں 80,000 مخلوعہ جائیدادوں پر تقررات کا اعلان کیا، جس کے لیے مرحلہ وار طور پر اعلامیے جاری کیے جا رہے. سوشل میڈیا میں تحقیق کے بغیر ویڈیو وائرل کرنا مہنگا پڑ سکتا ہے. پولیس کی جانب سے بارہا انتباہ دیے جانے کے باوجود سوشل میڈیا میں بے بنیاد اور گمراہ کن ویڈیوز کے وائرل ہونے کا سلسلہ جاری ہے. ملعون راجا سنگھ کے بھانجے کے اسلام قبول کرنے سے متعلق ایک جھوٹا ویڈیو ان دنوں سوشل میڈیا میں کافی وائرل ہوا، جس میں یہ دعویٰ کیا گیا کہ راجا سنگھ کے بھانجے نے اسلام کو قبول کر لیا. سائبر کرائم پولیس نے اس سلسلے میں کانگریس کے لیڈر عیسیٰ بن عبید مصری اور محمد صدیقی کے خلاف دونوں طبقات کے درمیان نفرت پیدا کرنے کے الزام کے تحت مقدمہ درج کر لیا. ان دونوں نے ویڈیو وائرل کیا تھا. کاروان کے املا پور علاقے سے تعلق رکھنے والے پی سنیل سنگھ نامی شخص نے شکایت درج کرائی، جس میں کہا گیا ہے کہ ایک نامعلوم شخص جھوٹا ویڈیو راجا سنگھ کے بارے میں وائرل کر رہا. ویڈیو میں ایک شخص کو دکھایا گیا جس کا نام شیوا سنگھ ظاہر کیا جا رہا، جو خود کو راجا سنگھ کا قریبی رشتہ دار بلکہ بھانجا ہونے کا دعویٰ کر رہا. یہ ویڈیو مسلم میڈیا اسٹوڈیو چینل اور فیس بک پر وائرل ہوا. سنیل سنگھ نے اپنی شکایت میں کہا ہے کہ وہ حقیقی طور پر راجا سنگھ کا بھانجا ہے اور عیسیٰ مصری و صدیقی نے امن بگاڑنے کے لیے یہ ویڈیو تیار کیا ہے. پولیس نے شکایت کی بنیاد پر IPC کی دفعات 153A اور 552 کے تحت مقدمات درج کرتے ہوئے تحقیقات کا آغاز کر دیا. واضح ہے کہ راجا سنگھ PD ایکٹ کے تحت چلا پلی جیل میں ہیں اور 22 اگست کو گستاخانہ ویڈیو کی اجرائی کے بعد یہ کارروائی کی گئی تھی. راجا سنگھ کی اہلیہ نے PD ایکٹ کے خلاف ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی، لیکن کوئی راحت نہیں ملی. گزشتہ ہفتے 1 ستمبر کو سری رام یووا سینا کی جانب سے راجا سنگھ کی گرفتاری کے خلاف گوشہ محل اسمبلی حدود میں بند بھی منایا گیا تھا. PD ایکٹ کی کارروائی کے تحت پولیس نے دعویٰ کیا ہے کہ راجا سنگھ کے خلاف 2004 سے جملہ 101 مقدمات ہیں اور ان میں سے 18 فرقہ وارانہ نوعیت کے ہیں. شہر حیدرآباد میں سپہ دھواں دار بارش ہوئی. بارش کی وجہ سے کئی مقامات پر سڑکوں پر پانی جمع ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے گاڑی سواروں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. شہر کے مسرم باغ کے برج کے اوپر سے پانی بہہ رہا تھا، جس کے پیش نظر ملک پیٹ اور LB نگر کی طرف سے امبر پیٹ جانے والی ٹریفک کے رخ کو موڑ کر برج کو بند کر دیا گیا تھا. بعض مقامات پر بارش رک گئی تھی، لیکن بعض علاقوں میں آخری اطلاعات ملنے تک بھی بارش کا سلسلہ جاری رہا تھا. اس دوران محکمہ موسمیات نے انتباہ دیا ہے کہ تلنگانہ میں اگلے 4 دنوں تک موسلادھار بارش کا امکان ہے. صورتحال کے پیش نظر بعض اضلاع کے لیے یلو اور اورنج الرٹ بھی جاری کر دیا گیا ہے.
تلنگانہ کے وزیر فائنانس ہریش راؤ نے دو ٹک انداز میں واضح کیا ہے کہ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ واحد شخصیت ہیں جنہوں نے ملک میں کسانوں کو 24 گھنٹے مفت بجلی فراہم کرنے کا وعدہ کیا ہے۔ وزیر موصوف نے سدی پیٹ ضلع کے بڑے تالاب میں مچھلیوں کو چھوڑا ہے۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا ہے کہ ریاست کے پاس وافر پانی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ دسہرہ کے تہوار کے بعد ڈبل بیڈ روم مکان کی تعمیر کے لیے 3 لاکھ روپے کی مالی امداد حکومت کی جانب سے فراہم کی جائے گی۔ انہوں نے کہا ہے کہ تلنگانہ ریاست میں بیڑی ورکرز کو 2016 روپے وظیفہ دیا جا رہا۔ حکومت گاؤں کی ترقی کے لیے قدم قدم پر کام کر رہی۔ ریاستی وزیر مقننہ وی پرشانت ریڈی نے اسپیکر اسمبلی پوچارام سنواس ریڈی کے خلاف توہین آمیز ریمارکس کرنے پر بی جے پی رکن اسمبلی اٹالہ راجندر کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا۔ انہوں نے بی جے پی ایم ایل اے سے کہا ہے کہ وہ اپنے ان ریمارکس پر غیر مشروط معذرت خواہی کریں یا پھر مقننہ قوانین کے تحت راجندر کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ راجندر کا تبصرہ اسپیکر کے عہدے کی توہین کے مترادف ہے۔ انہوں نے یاد دلایا کہ اسمبلی میں پہلے جب اٹالہ راجندر وزیر تھے تب انہوں نے کہا تھا کہ ہر سیاسی جماعت کو اس کے ارکان کی بنیاد پر بی ایس سی میں مدعو کیا جائے گا۔ پرشانت ریڈی نے کہا کہ اسمبلی چلانے کے لیے ہمیں بی جے پی ارکان کے مشورے کی کوئی ضرورت نہیں۔ صدر بی جے پی تلنگانہ بنڈی سنجے کمار نے چیف منسٹر کے CR پر اسمبلی اجلاس زیادہ دن تک چلانے سے خوفزدہ ہونے کا الزام عائد کیا۔ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا ہے کہ دستوری عہدے پر رہتے ہوئے سیاسی تنقیدیں کرنا غیر مناسب ہے۔ انہوں نے اسپیکر کے خلاف کارروائی کرنے اور اسمبلی اجلاس کو مناسب وقت تک چلانے کا مشورہ دیا۔ واضح ہے کہ اسمبلی کے بی جے پی اجلاس میں ایوان کے مانسون اجلاس کو صرف 2 دن 12 اور 13 ستمبر تک ہی چلانے کا فیصلہ کیا گیا۔ بنڈی سنجے نے کہا ہے کہ ٹی آر ایس کی جانب سے عوامی مسائل پر اسمبلی میں مباحث کو روکنے کے لیے سازش رچی جا رہی، اس لیے ہم نے بھی فیصلہ کیا ہے کہ ٹی آر ایس سے مقابلہ عوام کی عدالت میں ہی کیا جائے گا۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ ٹی آر ایس حکومت ہندوؤں کے تہواروں کی اہمیت کم کرنے کی کوشش کر رہی، اس لیے اب ضروری ہو چکا ہے کہ حالات کا ہندوؤں کو متحد ہو کر مقابلہ کرنا چاہیے۔ تلنگانہ کے وزیر پنچایت راج دیہی ترقی ایرابلی دیاکر راؤ نے کہا ہے کہ ریاست میں تقریباً نصف کروڑ افراد کو امدادی پینشن دی جا رہی۔ انہوں نے کہا کہ ملک میں صرف معمر اور معذور افراد کو پینشن دی جاتی ہے۔ انہوں نے نشاندہی کرتے ہوئے کہا کہ ریاست میں بیڑی مزدوروں، تنہا زندگی گزارنے والی خواتین، بیواؤں، HIV کے متاثرین اساتذہ اور ڈائلسس کے مریضوں کو پینشن دی جا رہی۔ وزیر موصوف نے ضلع محبوب آباد کے تھورور منڈل میں نئے پینشنرز میں کارڈز تقسیم کے اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے انہوں نے انکشاف کیا کہ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کی قیادت میں ریاست میں ترقیاتی اور فلاحی اسکیمات کو نافذ کیا جا رہا، جس کی ملک میں کہیں اور نظیر نہیں ملتی۔ انہوں نے کہا کہ وظائف حاصل کرنے کے لیے مقرر حد عمر کو گھٹا کر 57 سال کر دیا گیا ہے۔ ناظرین، وقت تو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا۔ بریک کے بعد بھی خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ کیوں ہوتا ہے جوڑوں میں درد؟ کیوں رہتی ہے جوڑوں میں جکڑن؟ کیوں ہو جاتی ہے جوڑوں میں سوجن؟ کیوں بن جاتی ہے جوڑوں میں گاٹھ؟ کیوں تھم سی جاتی ہے زندگی؟ جوڑوں کی پرانی سے پرانی لاعلاج تکلیف جیسے گھٹنوں کا درد، پیٹھ اور کمر کا درد، کندھے، گردن اور پیروں میں درد کے لیے سنتی پلس پلس ایک سنجیونی بوٹی کی طرح ہے، یا یوں کہے کہ ایک ستھائی علاج ثابت ہو چکا ہے۔ لاکھوں لوگ اسے اپنا چکے ہیں اور درد پر وجے پراپت کر چکے ہیں۔ جب ہم نیمت روپ سے سندھی پلس پلس سے مالش کرتے ہیں تو توچا اسے ترنت آبزرو کر کے جوڑوں کے سوکشمتم اوستھا میں پہنچا دیتی ہے، جس سے جوڑوں میں بلڈ کا سرکولیشن بڑھ جاتا ہے اور جوڑوں کے ماس پیشیوں میں مضبوطی آتی ہے، آنترک سوجن سماپت ہو جاتی ہے، جس سے درد میں آرام تو ملتا ہی ہے، ساتھ ہی ساتھ جوڑوں میں نئی شکتی بھی آتی ہے۔ ہمارے یہ پروڈکٹ نہ کہ کسی بازار میں ملتا ہے اور نہ ہی میڈیکل شاپ پہ، اس لیے اسے پانے کے لیے ابھی اسکرین کے نمبروں پہ کال کریں اور آرڈر کریں۔ Deals done property and construction dealing services. Experience the difference. Custom remodeling and renovation. Complete kitchen remodeling. Complete bathroom remodeling. Basement finishing and remodeling. Interior and exterior painting. Electrical installation and repair. Plumbing installation and repair.
Address: Kings Colony, Shastripura, Hyderabad. Contact 984-936-3888 and 868-678-1110. और अब खबरों की तफसील। हैदराबाद सिटी पुलिस कमिश्नर सीवी आनंद कल गणेश विसर्जन के इंतजामात के ज़िम्मन में बालापुर ता टैंकबंड रूट का मुआयना किया और वहां के इंतजामात का जायजा लिया। इसके अलावा उन्होंने मीडिया से बात करते हुए अवाम को पुरअमन अंदाज में गणेश विसर्जन मनाने की ख्वाहिश की है और अवाम को पुलिस के साथ ताउन करने की अपील की। रिश्वत लेते हुए पकड़े जाने वाले मामले में महकमे जंगलात के सेक्शन ऑफिसर को 2 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई है। तफसीलात के मुताबिक तेलंगाना के कामारेड्डी जिले जोक्कल मंडल खंडे बालूर VSS के चेयरमैन के राम गोंडा ने महकमे जंगलात के सेक्शन ऑफिसर पोडिगाला राजा मौली से 10,000 रुपए की रिश्वत तलब की। उसके नतीजे में रंगोंडा ने निजामाबाद के ACB से रब्त पैदा किया। 5 फरवरी 2007 को ACB के ओहदेदारों ने रंगोंडा से 10,000 रुपए की रिश्वत लेते हुए उसे रंगे हाथों पकड़ लिया। सरकारी वकील वेमुला लक्ष्मी प्रसाद ने इस मामले में ACB की जानिब से दलाइल पेश किए। दोनों फरीकों के दलाइल सुनने के बाद ACB कोर्ट की खसूसी जज P लक्ष्मी कुमारी ने फॉरेस्ट ऑफिसर राजा मौली को 2 साल की सख्त कैद और 10,000 रुपए का जुर्माना आयद करते हुए फैसला जारी किया। जुर्माना अदा न करने की सूरत में मजीद 3 माह कैद सुनाई। ACB ने एक बयान में फैसले की तफसीलात बताई। अमेरिकी कंपनी एप्पल ने एक तकरीब के दौरान अपने मकबूल आईफोन के नए मॉडल मुतारिफ करा दिए हैं। एप्पल इवेंट के दौरान आईफोन 14, आईफोन 14 प्लस, आईफोन 14 प्रो और आईफोन 14 प्रो मैक्स मुतारिफ कराए गए हैं। आईफोन के नॉन प्रो मॉडल्स में गुज़िश्ता साल वाली A15 बायोनिक चिप ही इस्तेमाल की गई है, जबकि आईफोन 14 प्रो और आईफोन 14 प्रो मैक्स अपग्रेड शुदा A16 बायोनिक चिप का इस्तेमाल किया गया। प्रो और प्रो मैक्स में फ्रंट कैमरा नॉच को भी किनारे से दूर और डिस्प्ले में मुंतकिल कर दिया है। ऐसा नए डिजाइन के जरिए किया गया जिसे डायनामिक आइलैंड कहा गया है। ये एक गोली के साइज का कटआउट है जिसमें फेस आईडी, सेल्फी कैमरा और प्राइवेसी इंडिकेटर्स मौजूद हैं। एप्पल के नए ऑपरेटिंग सिस्टम iOS 16 में एंड्रॉइड वाला और ऑलवेज एंड डिस्प्ले फीचर भी मुतारिफ कराया गया है, ताहम ये सिर्फ आईफोन के प्रो मॉडल्स के लिए ही महदूद है। लॉक स्क्रीन को बेहतर बनाया गया है। अब विजेट्स को इंस्टॉल कर सकते हैं और उनकी ज़ाहिरी शक्ल को एनिमर्जी से तब्दील कर सकते हैं। इसके साथ ऑल्टोज भी नए तरीके से ज़ाहिर होंगे। लॉक स्क्रीन की नई खसूसियात के अलावा कुछ दूसरी खुश आइन तब्दीलियां भी हैं। मिसाल के तौर पर सार्फिन आई मैसेज के जरिए भेजे गए पैगामात में तरमीम या हज़फ भी कर सकेंगे। शेयर प्ले वो फीचर है जो आपको किसी दोस्त के साथ सिंक की गई फिल्म देखने की इजाजत देता है। ये अब आई मैसेज, कन्वर्सेशन और फेस टाइम भी काम करेगा। आखिर में फिर एक बार नजर सुर्खियों पर। तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन ने तकर्रुरात के लिए एक और एलामिया किया जारी। बल्दी नज़्म व नस्क में 175 टाउन प्लानिंग बिल्डिंग ओवरसीज ऑफिसर्स की जायदादों पर तकर्रुरात के लिए कमीशन ने एलामिया किया जारी। 20 मई से 13 अक्टूबर तक दरख्वास्तें दाखिल की जा सकती हैं। सोशल मीडिया में तहकीक के बगैर वीडियो वायरल करना महंगा पड़ सकता है। पुलिस की जानिब से बारहा इंतबाह दिए जाने के बावजूद सोशल मीडिया में बेबुनियाद और गुमराहकुन वीडियोस के वायरल होने का सिलसिला जारी। राजा सिंह के भांजे के इस्लाम कबूल करने से मुतल्लिक एक झूठा वीडियो इन दिनों सोशल मीडिया में काफी वायरल, जिसमें ये दावा किया गया कि राजा सिंह के भांजे ने इस्लाम कबूल कर लिया, लेकिन साइबर क्राइम पुलिस ने इस सिलसिले में कांग्रेस के लीडर के खिलाफ एक केस दर्ज कर लिया। शहर हैदराबाद में धुआंधार बारिश की वजह से कई मुकामात पर सड़कों पर पानी जमा, जिसकी वजह से गाड़ी सवारों को मुश्किलात का सामना। शहर के मुसरम्बाग ब्रिज के ऊपर से पानी बह रहा था, जिसके पेश नजर मलकपेट और एलबी नगर की तरफ से अंबरपेट जाने वाली ट्रैफिक के रुख को मोड़कर ब्रिज को बंद कर दिया गया।
تلنگانہ کے وزیر فائنانس ہریش راؤ نے دو ٹک انداز میں کیا واضح کہ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ واحد شخص ہیں جنہوں نے ملک میں کسانوں کو 24 گھنٹے مفت بجلی فراہم کرنے کا وعدہ کیا۔ ریاستی وزیر مقننہ وی پرشانت ریڈی نے اسپیکر اسمبلی پوچارام سرینواس ریڈی کے خلاف توہین آمیز ریمارکس کرنے پر بی جے پی رکن اسمبلی اٹالہ راجندر کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا اور انہیں معذرت خواہی کرنے کا کیا مطالبہ۔ صدر بی جے پی تلنگانہ بنڈی سنجے کمار نے چیف منسٹر پر اسمبلی اجلاس زیادہ دن تک چلانے سے خوفزدہ ہونے کا کیا الزام عائد۔ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا، دستوری عہدے پر رہتے ہوئے سیاسی تنقیدیں کرنا غیر مناسب۔ بی جے پی کے سینئر قائد و سابق وزیر اٹالہ راجندر نے چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ کو کیا چیلنج کہ اگر ان میں ہمت ہے تو انہیں یعنی اٹالہ راجندر کو اسمبلی میں داخل ہونے سے روک کر دکھائیں۔ تلنگانہ کی رکن قانون ساز کونسل کویتا نے الزام عائد کیا کہ مودی ریاست میں چلائی جا رہی اسکیموں کو روکنے کی سازش کر رہے۔ ایم ایل سی کویتا نے کہا، مرکزی وزیر نرملا سیتارمن نے ریاست میں آ کر فوٹو پنچایت قائم کی۔ انہوں نے مودی کی تصویر کو راشن کی دکانات پر نہیں بلکہ نرملا سیتارمن کے اعتراض کا جواب دیتے ہوئے کہا ہے کہ ان کی فوٹو پیٹرول پمپس پر لگائی جائیں۔ تلنگانہ کے وزیر پنچایت راج ای دیاکر راؤ نے کہا، ریاست میں تقریباً نصف کروڑ افراد کو امدادی پینشن دی جا رہی۔ انہوں نے کہا، ملک میں صرف معمر اور معذور افراد کو پینشن دی جاتی ہے۔ نشاندہی کرتے ہوئے انہوں نے کہا، ریاست میں بیڑی مزدوروں، تنہا زندگی گزارنے والی خواتین اور دیگر کو بھی پینشن دی جا رہی۔ حیدرآباد سٹی پولیس کمشنر سی وی آنند نے جمعے کے دن گنیش وسرجن کے انعقاد کے ضمن میں آج بالاپور تا ٹینک بنڈ روٹ میپ کا کیا معائنہ اور عوام سے پرامن طور پر گنیش وسرجن منانے کی اپیل۔ اسی کے ساتھ خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے، جس سے آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتی رہے۔